فرمانِ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قبر میں کامل مومن سے منکر نکیر، فرشتے کہتے ہیں اس دلہن کی طرح سو جا جس کو اس کے اہل میں اس کا محبوب ترین شخص ہی جگاتا ہے، وہ میٹھی نیند سو جائے گا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اسے روز قیامت اس کے ٹھکانے یعنی قبر سے اٹھائے گا۔ اللہ